يغار لي جنان انه لدخول وبنصلي على رسوله الكريم وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم ملعونين أجمعين من يوم انه هاجوا إلى يوم الدين نار نار بسم الله الرحمن الرحيم سنے پہ حضرات میں ایوب حسین جناب رحیمہ خاتون جناب زینب مولانا پیا کرنا سردا میرے پاس ایک نارا مار بھی دینا پھر چھاتی بھاری تولا ہو جائے تیری مخالفت کریں گی رائے تیرے خلاف چلتے رہیں شادی باری تالا ہو جائے یہ سید المنبیاء یہ تاجر مدینہ یہ دنیا والے تک میرا پیغمبر منے یا منے نہ منے تک نبی تسلیم کریں یا نہ کریں اے میرا حبیب میں کا جانا میرا محبوب میرا مطلوب میرا حبیب میرا نبی ہے میرا رسول اے میرا نبی تو میرا کسے سنے نہ رہو ان اللہ ماتا تک نرے میں جو کرنا درخواست ہے دسان میرا حبیب اے خالق سما اے دنیا والے جتنے صاحبان جائیداد ہیں میرا اللہ اے میں کوٹے میں دھمکیاں اے میں پورے دکھن میں تم اوپر نہ چلن نانا میں پڑھوں تو کیا کر سکتا ہے یہ دسو تمہیں عبداللہ کا یقین کل پیدا ہوئے آج سارے خدا کو آ گئے وہ بھی جھوٹے اصا بھی جھوٹے ہیں اے محمد یاد رکھ اصا ہے دولت مند اصا ہے پہلوانی اصا ہے لمبے خاندان اے محمد اگر تک قتل کر چوں تیری عدل کر دنیا کا مالک میں ہاں دنیا کا رالک میں ہاں دنیا کا پالک میں ہوں اے میرا حبیب جب تو میرے میں چلا کہیں کیا ضرورت ہے تیرے کو پر میرے کو مار سکے اے میرا حبیب انہاں لوگ تو میرا پیغام پہنچا بتا میرا خالق کیا پیغام ہے ارشاد بھائی چالا ہو جائے کم حالت نہ من قبل ہی من کرنن حنا دو ولا تحین منا اے دنیا والو تسا میرے محبوب دا کیا بگاڑ سکتے ہو اے دنیا والو میں ہر قادر ہر چیز دوتے بھاوے تسا خاندانی ہو بھاوے تسا صاحبانے کے داد اے دنیا والو تسا دنو پہلے میری روز نے بڑے بڑے نامور بڑے بڑے بہادر بڑے بڑے دولت مند بڑے بڑے صاحبانے جائیداد زمین دفن کرا چھوڑن جنہاں دا آئی تھی نام نشان ہوندا نارا مار علی دلال اور قبر ایوب حسین کو سنن والا ایک دفعہ نارا مار علی دلال اچھا میرا اللہ ایک میں آ رہے اچھا تو انہیں کر مہو میرا اے تو تبلی نہ کر بدا اے جانا کہ میں جانا مکے دبا دا اورے مکے دنے ولیم مکے مولمائے میرا مولا صدا بدا کریں گے کیا صدا تبلیغ بدا کریں گے ارشاد ہوں گے قولو لا الہ الا اللہ فتفلہو لا الہ الا اللہ فتفلہو
والو لا الہ الا اللہ پڑھو جا تاکہ فلاح پاؤں جوں نجات پاؤں جوں او میرے مولا نو رون والو جناب اسلام معاف ایک دن دا ذکر ہے بازار مکہ وچ آندے پن کھچ کھچ بازار بھرا ہے دکاندار خرید و فروخت وچ مصروف ہیں جناب محمد عربی دے نال ایک دا پن نوکر میرا مولا صدا آندا کریں گے دین دی تبلیغ آندا کریں گے سمجھ آئی کوئی نہ حضرات بسم اللہ میں نارا مارا دی جنا میں دا مولا آندا تے حکمت مار دکان دے استاد ہے دکاندار کر کوئی دا اے دکاندار اے بھائی اے دسا اے کالی کملی والا کون ہے جڑا اپنے دین دا پرچار ودا کریندا تبلیغ ودا کریندا ہے آدے میں ہی سچا میرا اللہ بھی سچا ہے اے کون ہے او آکھن ہا تو ہی کوئی نہیں جاندا ایندا نام محمد عبداللہ دا یتیم اک گل پیدا ہوئے اج سا کو آدے تو سمے جھوٹے تو آدے رہو بھی جھوٹے اے ہائی بدماش دکان تو لے پے غصے چ آ گئے تاک کر کے نہ پے وسط بڑا اور وچ داریاں نہ آ کے چورستے دے میرے مولا دی بہت دامنی چوں اکر تن پچھو پکڑیا ایسا چھتا ویسا میرے آقا دا سر اتا ہی دے سینے نال آیا میرے شاہ فرمان دے بندہ خدا اگر بھوکھے میں تے گر جاؤں تیرے کول اگر کیا سنت شربت پلاؤں اے بندہ خدا اے تے میرے نال کیوں زیادتی کیتی اگر تو غریب دے مفلس سی تو ہی نہ دور میں محمد میں اللہ دے خزانے نہ مارے اے بندہ خدا میں تیرے نہ دعاؤں تو مالا مال ہوئے سے ستا پشتہ تیں غربت نام نشان در آتی اے سنت ہے میں دا مولا دے سنت ہے نو کرو کیا میرے شاہ پر میں اندھے کیوں رو میں آج حضور تو جے ہے خدا دے مردی نہ مالک تو ہے خدا دے خدای نہ مالک اے حضور ایک بات دعا دا کرتا کہ ہلاک ہو گئے میرے شاہ پر میں اندھے اے بندہ خدا اگر میں تو بات دعا کروں میں کو رحمت علی العالمین تہنی سجنا نارے مرلی دنا سمجھا رہے ہیں بھائی حضرات سمجھا گئی ہے نا دنیا کرے بھی ہے ظلم میرا مانا کرے گا ہے دعا خدا اچھا میرا خالق انہیں کہا میرا اللہ جڑے پہلے نبی تھے ہو گزرے کہ نبی دا میں امتحان سنینا ہے تاکہ میرا دل حزین تسکین پیدا ہو کہ شادی بھاری تولا ہوں گے ہاں میں سنینا سننا اور میرے مولا نرون والا ہو کہ شادی بھاری تولا ہوں گے وذکر عبدنا ایوب ایوب کا قصہ یاد کر ایوب کی کہانی یاد کر ایوب کا واقعہ یاد کر ایوب کا صبر یاد کر ایوب کا امتحان یاد کر او میرے مولا جو رون والے وہ تسا ایوب کا نام نامی جان دے ہو لیکن میں تھوڑا انکار کروں گا ایوب اللہ کا نبی ہے علاوہ اس نبی ہون دے جناب ایوب علیہ السلام بہت بڑا زمیندار تھا اس زمانے دا زمیندار لوگ موجود ہو 500 جوڑا ہے میرے مولا دا او جڑا کاروبار ویراق کرے نا جناب ایوب دا 500 جوڑا یہ نا 500 جوڑا ہے ان دی زمین دا اندازہ آپ لا ان دے مزیرا دا اندازہ آپ لا 500 جوڑا کیوں شاہ صاحب ایویں سرکار میں تے پیش کرنا 500 جوڑا ہے میرے مولا دی کاروبار ویراق کرن والا کھیتاں دے خوبداروں علاوہ بھی بہت سارے باوات ہیں علاوہ بھی خوبداروں کتنے کوہن بے شمار جنن کرنے باہر ہیں علاوہ بھی یہ تہنا دولت ہے جیدہ کا قصہ میرے مولا دے باہر ورکن سب دھنگڑو لیکن جتنا مال ہوتا ہوئے میں جتنی جائیداد مزدی ہوئی نہیں جتنی آمد مزدی میں نہیں ہے ایوب کی عبادت مزدی میں نہیں ہے او بھائی بچہ دیکھو نا قرآنی کسے گڑے ہیں نا سارے تو آئے بستے نصیحت ہوں یہ اس کے آنکھ نصیحت بھی کرو یہ دس مل گئے سے قرآن دا مجلے سے حسین نے سمجھا کہ نہیں حضرہ اینا ہمارا بھی جیدنا اچھا پہ کانوں میں نا ساری چار روئے میں سولت میں ہو کو میں نا کوئی نہ کوئی سارے کنوں غلطی ہو گئے نہیں ہے تیر حق اللہ اللہ ہی رہا ہے عبادت رکھ دے حق آ کے ایوب دے کسی ہک میں کی عبادت دے ملائکہ سنانے ہیں ایک دن ملائکہ ہے ملائکہ ایوب کی عبادت دے کسی پہ پیش کریں ایوب دے اعتقاد دے کسی ایوب دی پرہیزگاری دے کسی ایوب دے تمام عبادت دیا خبراں ہک پہ کو پہ دیں وہ بھی بچہ ملا یہ نامینا معلم ملائکہ سمجھے ہو ابلیس شیطان اس پلے کھڑے خاموشے کو سن رکھ رہے ان شاہ کی بڑی تولا ہوں گے ابلیس جی خالے کہہ دو سما اے میرا نبی ہے ان دی عبادت دے کسے ملائے کا ہک بیک پہ سنے نہیں ہر کنار کے نواسے نو کاسین میں نارے بلند اے ابلیس تو کی
خاموشی آگے میرا اللہ میں کیویں خاموش رہوں گا اینوں کو ٹائم زمین دی پرواہ نہیں دتی اینوں کو ٹائم دنیا دی پرواہ نہیں دتی اینوں کو ٹائم بابا دی پرواہ نہیں دتی اینوں کو ٹائم اولاد دی پرواہ نہیں دتی تیری عبادت کیوں نہ کرے تے کوئی اور کیوں نہ کرے اے سبھی باری تعالی ہوں گے ابلیس جے میرے دنیا ہوں گو غریب ہوں لیکن میں کو نہیں بھولیں گے عبادت میں مانا بہت اچھا ایک دن دبا کیا جناب ایوب نماز پڑھ کے لائے پیان وہ جی ہے نا حضور دے دنیا دے ڈاکیاں اٹھان دے بڑے بڑے وقت ہیں نا حضور دے وہ آ کے چڑھا ہے سامنے وہ رو لگ میرا شاہ سمجھ لے روڈے کیوں اب حضور اج پہاڑ کے میں سر سے گاڑ ہے حضور دے اٹھان دے رگ بھی لٹ گئے دنیا کے اگر بھی لٹ گئے میرا شاہ سمجھ لے تھوڑے رون کی کوئی لوڑ نہیں دستے دعا کر کریں اب الحمد للہ رب العالمین اور کوئی مصیبت میں چاہن واسطے تیار اور امتحان نہیں میں جیون واسطے تیار وہ بڑی سننا بھائی سننا مسلمان امتحان شروع ہو گئے میرا مولا امتحان کیا دینا ہے روز روز امتحان ودا گے ہم ڈالو جتنی جائیداد ہیں نا انہوں نے رنگ تبدیل ہو گئے سیاہ رنگ ہو گئے کوئی چیز پیدا نہیں ہوگی سب دارا لے کے ایوب علیہ السلام بھی جیو جی امتحان بس جان دے ایوب کی عبادت بھی بدی نہیں ہے عبادت کرنے میں سکتا ایوب کی عبادت بدی نہیں ہے میرے پالے میں ڈوبے گا عبادت بدی نہیں ہے جناب ایوب علیہ السلام کا کوئی فرق نہیں آیا وہ بے بچہ والا ایک دن کا واقعہ ہے وہ باغات جو ہے نا حضور دے مالی آ گئے میرے شاہ سمجھ میں کن پیا رومن لگ گئے اج حضور اج ایسی باغ خلاف بھولیے اج ایسی باغ خلاف بھولیے حضور دے باغ برباد ہو گئے میرے شاہ سمجھ پر رون نہیں کوئی لوڑ نہیں سردر شکر ادا کی تہنے بلا نہیں کوئی ہور امتحان نہیں تیار وہ بے بچہ والا ایک دن نواز میرا مولا نماز پڑھ کے آئے باہر چاہ دکھانے کا ٹائم ہے تو میرا مولا گھر پہ آ گئے جو حویلی کے دربار پہ ہے سب ڈرا اندروں مزدوروں میں رہے میرا مولا کھڑ گیا ہے ایک بہن دوڑ بھی آئی میرے شاہ سر میں گئے کلی خدا میری دیا کیوں پہ رہی مزدور کیوں پہ رہی آج حضور آج اجڑ گئے شاہ تو صحیح نا آج مولا آج حضور کے ہر لکھے بڑے گھر کے گھر مہمانی کھا گئے ہوئے کھانا پہ کھانیا سب کو سج بھی جا پی حضور کے بار ہاتھ کے مر گئے وہ بھائی بچہ والا ایوب علیہ السلام نہیں سج نہیں آئی اگر بلا نہیں کوئی ہوئی مصیبت میں جاؤں گا تیار وہ بھائی بچہ والا ایوب کے گیارہ لڑکے بارہ لڑکے لیکن ایوب علیہ السلام پترا تو مریضا نہیں لکھا پترا تو جان دینا نہیں لکھا پترا جب وہ نکلتا نہیں لکھا اور میں پورک حسین تیرے سب رنگا دیکھا کھڑا اکبر کو بچی پہ لگ دی دیکھا کھڑا غازی کے بال قلم پہ چھن دیکھا کھڑا اصغر کو تیر پیا لگ دا دعا کھڑا منگا اگر رب العالمین پر دہر آئیں گے وہ بھائی بچہ تھکے نہیں آج حسین تھکے نہیں میں سبر ایوب پیش کر رہا ہاں بالکل تکلیف کو نہیں کسی نہ آبانی یہ کوئی دسا ہے کہ مولا حضور جو بارہ لگے ہیں نا آج چھت دے آ گئے سبدارا ایوب علیہ السلام نے پترا کو مرندہ نہیں لکھا پترا کی روح نکل دی نہیں لکھی پترا کو تکلیف کی نہیں لکھی صرف سوئے تیرے پتر مارے گئے او میں قربان حسین تیرے صبر میں اکبر کو برچھی پہ لگ دی حسین دہدا کھڑے غازی کے بالو قلم پہ تھی حسین اصغر کو تیر پیا لگ جائے انہیں پیا لگ جائے انہیں دہدا بھی کھڑے اصغر پانی پیا نہیں لے ہرمن تیر پیا نہیں لے تیر لگ جائے پھر منہ کن باہر آ گئے دعا پیا منگ لے اگر بلا نہیں ہر در آئیے وہ میں نکا میں امتحان کرا رہا ہوں پیش کر رہا ہوں میرے مولا دی حج نہیں آئی گزرتی پی ہے گزرتی پی ہے خود ڈر دھیاں بھی مر گئی ہیں پتر بھی مر گئے عبادت وچ فرق نہیں محمد عربی آئی کریں اچھا میرا آنا پھر کیا آیا وہ بھی بچہ مالا ہو اس شادی باری تولا ہوں گے ابلیس جی خالق ہے دو سما
تین ہو گئے میرے بندے، کوئی چیز نہیں رہ گئی، مارا دولت نہیں رہا، جو دادا طرف ہو گئی لیکن عبادت فرق نہیں آیا. اب حضور میں کی ملنا، یہ ستا ایوب کو بیرونی تکلیف آئی، کوئی بدلی تکلیف ہوئے سب دکھا لینا میں اپنی عبادت ہے. سننا بھائی سننا، جی علماء لکھ کہنا کہ بارے لوگ پڑھ چھوڑے ہیں کہ ایوب کے بدل چ میاں کیڑے پا گئے، نہیں نہیں، یاد رکھنا مسلمان بڑھ کے سوال کیتا کر، خدا بندی عالم کسی اپنے محبوب معشوق کو معیوب دیکھنا نہیں چاہتا. کیونکہ دستور زمانے وقت وقت آ گئی نا، جہے لوگ ہمیشہ دسترخوان سے کھانا کھانے نا، وہ بھی کنارہ کر کے گنوائیں، مطلب دوست کو سوال کیا پا رہے ہیں. کیونکہ ایوب بڑا امیر ہے، یہ جو ہے نا کنارہ کر کے نئے ہیں، وہ کیڑا کی نفرت نہ کرے، غربت کی نفرت کرے ہیں. میرے مالا بھی روئے والے سمجھ آ گئی نا حالات. ایوب علیہ السلام کو بدنی تکلیفاں شروع ہو گئی، قسم اقسام دیا بیماریاں شروع ہو گئی. مرے مالا روئے والا ایوب علیہ السلام دی نام بیوی دو جائے محترما، جن نام ہے رحمان خاتون، یوسف دی پوتری ہے. بیوی کیا کرے گی، اتنا زوف نکاح ہو گئے، سات سال بیمار ہے جناب ایوب، اتنا زوف کمزوری ہو گئی ہے، ہوں اٹھ بہ نہیں سکتا. بیوی نہیں ہے، لوگ مزدوری ہوتا گنا شام دے سکان گے آ بھی کھانا کھانے، ایوب علیہ السلام کو ٹیک دے دیں گے، تکیاں دیں گے، ایوب کے مسلم والے کریں گے خدمت بھی کریں گے. سات سال گزر گئے، وہ میرے آگا رکن والا ہو. ایک دن میں واقعہ بی بی جو آئی آ کے بہ گئی، ایوب علیہ السلام رومن لگے، ارے حضور بچے تو یاد نہیں آ گئے، حضور کیوں رو میں، مجھے شاید سمجھ ہے اس وقت رونا، اللہ میرے اتنے جلدی راضی ہو گئے، وہ میرے چار اس وقت رونا، میں امتحان دے چکا عمران ہو گیا. بعد ایک دن میرے مولا نے فرمایا، آج میرا گوشت واسطے روپیہ مل رہا ہے، وہ میرے آگا رونے والے، اچھا میرا سردار میں کوشش تک کرے نیا میں پردے دار بیانیاں بھی حویلی بدر والے تم باہر کرانا بی میں ساحلی نہ کدے نہیں بی پہ بازار داخل ہو گئے وہ پردے دار جہی بی باہریاں جی باہر میں ہوئی وہ بازار چاہنا پا گئے بی بڑکا پا بازار کا کنارا گنتی آئی پی آئیے کتنا دکاندار کے سامنے آ کے کھڑ گئی کد بنا کھائیے شریف دکاندار کا کام ہو جائے کوئی پردے دار والے عورت والے پوچھتا ہے مائی کیا گھنا چاہوں یہ آخر ایک پردے دور من انت بی بی جو تھی بول سکتی یہ آخر میں کہوں بی بی سنیں میں ایوب دی لو جا آخر نہ بی بی میں نشانا مجھے سائن سمیں میں ایوب نبی دی بیویاں لو جا آخر گا بی بی وہ ایوب جگہ امتحان جاری تھا ایوب یہ آخر نہ بی بی میں مفت گوش کے واسطے تیار ہوں ایک نئی شرط بی بی میں سنے رکھتا ہوں تو یوسف دی گلیاں
جنگل پیش کرنا چاہ ایک دوسری روایت بھی چاہے ذائقہ ماتم کتاب دنانے انوار نعمانیہ بھی شاید غالبا اس کے حوالہ دیں گے. میں ایک بند پڑھ کے جڑا سنا سنا ہے اس تو بعد ایک جملہ سنانا چاہتا. بسم اللہ بسم اللہ. ایوب کی خبر ایوب کی حد تک خبر دکھائی ختم ہو گئی نا. آؤ ذرا حسین کے نام مقابلہ کرو. حسین حسین ایوب کے مقابلے چ جناب زینب رحمہ خاتون کے مقابلے سے بھیڑ بھرا بنال چڑ دیا گی. کئی شاہ نے کیا خوب لکھا ہے اب آؤ ترنگ پہلے شہر کروائی میرے شاہ پر میں نے امر فوق العدب میں نے تو پیادہ سوار ہوا ہے نا
اے فقیر سوار ہو گئے، اے فقیر دی دھیما سما دی، مگر میں تو کون سوار کرے سی، مگر جا پر میں مسوم ارے نہیں میں دردار میں جب مولا نے مسوم کو پیو دے نال سوار کیتا ہے، اے فقیر نے گھوڑی لا اٹھائے میں جب مولا کار نال قربان ہے، مگر جا پر میں اے گرے کن تے دیا ہے کنو پیا ہے کن تے پیا ہے اگ حضور میں ملک دا دوستا سالانا رائے رسول دی زیارت کرنا ہوں میں مدینے تو لانا او مدینے دا نام ہے میرے مولا دی داری حجوں نال روشن لگ گئی میرا شاہ فرناندا او فقیر ایک دفعہ اولاد سمجھے کو ایک میری گل سن گنو اولاد والا کو خصوصا میں دعوت کرن دی کرے نا جیڑی اک دے فاطمہ سورا دے تھوڑے دتا دے نا وہ اک ایویں وسی جی میں ساون نہ بدل ہے میں تمہاری بنا تک کوئی ذمہ دار نہیں میرے مولا نے روڑ لگا میرا شاہ فرمائیں گے کنوں پیا میں اج حضور مدینے چوں راج محمد زیارت کر کے پیا میرا مولا فرمائیں گے سکل لگ گیا ہوا یہ چھوٹی جیندی کو پنا لیے اج حضور میری درد بھری کہانی کیوں مہینے اس میری لکی دی ماں مر گئی ہوں جو میں تجاری کی پی میں دھی دم تھری سنے مریا میں دھی کو پیاری کریا تسلیاں دے مریا رو میں نے مری دھی ان چار نہ میں جلدی واپس آ رہا سا یہ سردار زمانہ جس ویل میں دھی کو لکی ہلی چھوڑا میں دلانے ہر بھی کن باہر آ گیا میری کنڈ ہو گئی ہے اس مری دھی کی بانیاں چڑیاں کھولن چا وار کھولن چا ہر بھی دلانے چاہ کے کھا گئی ہے میں کو حق کر مار کے آ دی ہے اجڑی جا او میری ماری مر گئی ہے اور میں یتیم کی گئی ہے اجڑی جا جا اور جلدی بھرے میں کو پانی پلاون ہماری پڑی مجھے مارا نہیں مارا حسین کمر کو نہ تیرو میں زمین چبا گئے میرے سلامت رکھے محمد والے محمد کا آج اٹھ محرم دی گزرتی پئی ہے میرے مگن لوڑ والا یہ آخ لگاؤ میری بھی میں کو آخ اجڑی کا دادا جلد جلے میں یتیم ہے میں کو پوچھا والا کون میرا ہاتھ جانا والا کون اولاد والا حسین کو لے لگا جائے یہ سورج یہ جو کے کھڑی ہوئی ہیں نسالا تو بکھر گئی آج بابا جان اکبر کو کرنا ہے او میں کو صدا ہے میں بھلائی کی چیزیں بنائی ہوتی ہیں میں بھلائی کے لیبر بنائی ہوتی ہیں اجڑی کا بابا وہ جلدی بننے میں مر جانا خدا پڑا ہے دنیا سے کہیں نہیں رہا آج پن بھی رہا دے جانی کو محنت میں کرنی ہے تو پن نہ چاہے میں روٹی کھا دے میں روٹی کھایا مجھے آخ لگا یہ دسو سردار یہ تو میں اپنی جی کا کس وجہ پیش کرے گا تم سکی رو لگے ہو میرے شاہ فرمائیں گے وہ میں بھی چھوٹی جی میں سنا لوگی ہر چکائی ہونا میں تو اپنی دھی یاد آ گئی اچھا فقیر مدینے جو آ کے آ گیا ہاں ہو لوں میرے شاہ فرمائیں گے مدینہ محمد کا کی میں پیا وسط ہے حال مولا کون ہے مدینے کا حال میں کرنا کچھ یاد دوں گا میرا مولا فرمائیں گے میں گرو کے ہاتھ بہن پرسن مل اچھا میرا شاہ پر میں سنانا ایک کھائیے آواز دشیر مدینہ وسدا ہاری او بھلا ہن تا پیا و اجڑے Yeah.